جامعہ منصورہ ہے علم و عمل کا پاسباں. ایک مفید ترین ذریعہ ہو سکتا ہے کہ سود کی لعنت نے، مغربی تہذیب کی لعنت نے، مغربی سرمایہ دارانہ نظام کی لعنت نے انسانوں کو کس کرتاب سے دوچار کیا ہے. اس کے ذریعے کام آپ بھی جانتے ہیں کہ آج کے دور میں اس سوشل میڈیا کو بے حیائی کے لیے، حیثیت پھیلانے کے لیے اور فوش کی بریانیت کی خرابیوں کی تلاش کے لیے نوجوان نسل کو برباد کیا جا رہا ہے. اس لیے میں دینی مدارس کے طلباء سے کہتا ہوں، آپ علم دین کے وارث ہیں.